अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं सनिया शाह और आप हैं अरीशा के यूट्यूब चैनल अरीशा नॉवेल्स पे। आज हम रीड करने जा रहे हैं जान तेरी कदमा विच रखी हुई है कि एपिसोड नंबर 17। तो चले स्टार्ट करते हैं। जान तेरी कदमा विच रखी हुई है किस नंबर 17 अरीशा। ये कैसे हो सकता है? वो लोग अचानक से तुम्हें यहाँ से बेच कैसे सकते हैं? तुम्हारा इलाज मुकम्मल हो गया है क्या? वो परेशानी से इससे पूछने लगा था। इसे यहाँ आए ज़्यादा वक्त नहीं हुआ था, लेकिन वो लोग इसे आज़ाद कर रहे थे। कैसे? ऐसा कैसे मुमकिन था? और अभी अभी तो इसने भागने की कोशिश की थी और वो इनके राज जानता था। अगर वो इसे यहाँ से आज़ाद करते तो इनके लिए कितना बड़ा मसला बन सकता था, लेकिन इन्हें तो जैसे कोई परेशानी ही नहीं थी। वो सचमुच में इसे यहाँ से छोड़ रहे थे। देखो शाज़ल, मेरी बात सुनो और समझने की कोशिश करो। मैंने इन लोगों से डील की है कि मैं इन लोगों के खिलाफ किसी को भी बाहर जाकर कुछ नहीं बताऊंगा, यानी कि मेरी तरफ से इन्हें बिल्कुल बेफिक्र कर दिया है मैंने। इसीलिए वो मुझे यहाँ से छोड़ने के लिए तैयार हो गए हैं, बल्कि वो मुझे पूरी तरह से आज़ाद कर रहे हैं। वो मुझे यहाँ से सिर्फ इस बना पर आज़ाद कर रहे हैं कि मैं बाहर जाकर किसी को भी कुछ भी नहीं बताऊंगा। और मेरा क्या दिमाग खराब है कि मुझे आज़ादी मिल रही है और मैं इन लोगों के खिलाफ कोई पंगा लूँगा। मैं तो कहता हूँ कि तुम भी डील कर लो और यहाँ से आज़ादी हासिल करो। मुझे तुम्हारी कोई भी बात समझ नहीं आ रही। वो मुझे 3 महीने से पहले यहाँ से नहीं छोड़ेंगे। तुम्हें छोड़ रहे हैं, तुम खुशकिस्मत हो, लेकिन यहाँ से बाहर जाकर तुम्हें हम सब की जान बचानी चाहिए, बल्कि इन लोगों के खिलाफ एक्शन लेना चाहिए और इस इंस्टीट्यूट को बंद करवाना चाहिए जहाँ पर लोग नशे के मरीजों को इस तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ पर कितना खराब सलूक हो रहा है। तुम्हें पता है इस लड़के को रात फिर से वॉशरूम में बंद रखा गया, वो भी इतनी ठंड में। इसे सारी रात वॉशरूम से आवाज़ आती रही थी। किसी और लड़के ने दूसरे लड़के के साथ लड़ाई की थी और इसे सज़ा दी गई थी। शाज़ल, बाहर निकलो इस इंसानियत के जाल से, कुछ भी नहीं मिलने वाला। अगर अपनी आज़ादी चाहते हो तो 3 महीने यहाँ खामोशी से पड़े रहो। वो तुम्हारे साथ कुछ उल्टा सीधा नहीं करेंगे। तुम इनके साथ कुछ उल्टा सीधा मत करना। तुम्हें इलेक्ट्रिक शॉक्स देकर इन लोगों ने तुम्हें डराने की कोशिश की है, लेकिन अब वो समझ चुके हैं कि इस चीज़ से भी इन्हें कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तुम्हारे साथ वो ज़्यादा बुरा कर नहीं सकते, क्योंकि वो खुद फंस जाएंगे, क्योंकि तुम्हारा बाप बहुत ज़्यादा पावर में है। तुम्हारे खिलाफ वो कुछ भी नहीं कर सकते, लेकिन ये ना हो कि तुम्हारी वजह से इन लोगों को भी नुकसान पहुंचे। देखो, दूसरों के बारे में बाद में सोचना, पहले अपनी आज़ादी के बारे में सोचो। मैं कोशिश करूंगा कि तुम्हें जल्दी से यहाँ से आज़ाद कर दिया जाए, लेकिन इससे पहले तुम्हें इन लोगों को यकीन दिलाना होगा कि बाहर जाकर तुम इन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाओगे। देखो शाज़ल, अगर ये लोग तुम्हें यहाँ पर मार डालें और ये कह दें कि तंग आकर तुमने खुदकुशी कर ली, तो अभी तुम्हारे बाबा क्या ही कर लेंगे। वो जानते हैं तुम इन सब चीज़ों से तंग हो और तुम चाहते हो कि मैं इन लोगों को इनके हाल पर छोड़ दूं और यहाँ ये लोग जो कर रहे हैं ऐसे ही करते रहें। तुम्हें अंदाज़ा भी है यहाँ पर कुछ लोगों की जान जा चुकी है। ये लोग कातिल हैं। इन लोगों ने यहाँ पर किसी की जान ली हुई है, लेकिन इन्हें खौफ नहीं है। ये फिर से वही सब कर रहे हैं। मैं इतने खतरनाक इलेक्ट्रिक करंट दे रहे हैं। सारी रात सर्दी में बाहर लड़कों को खड़ा रखते हैं, कभी वॉशरूम में बंद कर देते हैं। तुम अंदाज़ा लगा सकते हो इनकी तकलीफ़ का। हमें इन लोगों की मदद करनी चाहिए। ये अपने लिए आवाज़ नहीं उठा सकते। तुम इनकी बेड़ियाँ देखते हो, सिर्फ चंद दिन मेरे पैरों में वो बेड़ियाँ बंध रही हैं, तो ऐसा लगता था जैसे अपने कदमों पर दोबारा खड़ा नहीं हो पाऊँगा। इन लोगों के बारे में सोचो जिन्हें इतने ख़तरनाक तरीके से बांध कर मारा जाता है। तुम्हें अंदाज़ा है 6 दिन पहले यहाँ पर एक लड़के को बेदर्दी से बांध कर मारा गया। वो अब तक हॉस्पिटल में कोमा में है। तुम्हें अंदाज़ा भी है यहाँ पर क्या हो रहा है। सिर्फ अपने बारे में सोच रहे हो। तुम्हें आज़ादी मिल रही है तो बाकी सब बाहर में जाएं। इन लोगों ने तुम्हारे साथ डील कर ली, इसका ये मतलब नहीं है ऐसा कि तुम इंसानियत छोड़ दो। अपनी आज़ादी के बारे में सोचना बंद करो, इन लोगों के बारे में सोचो। यहाँ पर जो 17 लोग हैं इस वक्त पल पल मर रहे हैं। मुझे नहीं सोचना इसी के बारे में। मुझे आज़ादी मिल रही है और मैं यहाँ से जा रहा हूँ। तुमने जो सोचना है, जो करना है करो। तुम्हारा दिमाग बुरी तरह से ख़राब हो चुका है। इन्हीं के बारे में सोचते रहोगे तो यहीं फंस जाओगे। ये इंस्टीट्यूट 10 साल से चल रहा है और 10 साल से यहाँ पर यही सब कुछ हो रहा है। यहाँ पर लोग मरते रहते हैं, लोगों पर जुल्म होता रहता है। इसी तरह 8-8 दिन बांध कर रखते हैं और फिर वो महीना महीना कोमा में रहते हैं। कोई नहीं है इनको पूछने वाला और ना ही आगे कोई होगा। इन इंस्टीट्यूट में यही सब कुछ होता है और आगे भी यही होता रहेगा। अपने बारे में सोचो शाज़ल, यहाँ से निकलने के बारे में सोचो। तुम्हें क्या लगता है 3 महीने के बाद ये तुम्हें छोड़ देंगे? नहीं, 3 महीने के बाद वो तुम्हारे बाप से पैसे लूटेंगे और 3 महीने के बाद यहीं पर तुम्हें मार कर ये साबित कर देंगे कि तुमने खुदकुशी कर ली है। देखो, इन लोगों के साथ डील कर लो। अगर जिंदा रहे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। सबूत के तौर पर वो मुझे आज़ाद कर रहे हैं। तुम्हारे लिए इतना काफ़ी होना चाहिए।
وہ اسے سمجھا رہا تھا جبکہ مینیجر باہر کھڑا اس کی ساری باتیں سن رہا تھا۔ اسد کوشش تو پوری کر رہا تھا اسے اپنی باتوں میں الجھانے کی، لیکن شاذل پر انسانیت کا بہت زیادہ ہی سوار ہو چکا تھا۔ 18 سال کا یہ لڑکا ان کے لیے مصیبت بنتا جا رہا تھا۔ مجھے افسوس ہے ان لوگوں کے لیے، میں کچھ نہیں کر سکوں گا، وہ اداسی سے بولا تو اسد نے ایک گہرا سانس لیا تھا۔ ہم ان لوگوں کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے اور کوئی بھی کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ پلیز ان سب چیزوں کو اپنے دماغ سے نکال لو اور اپنی زندگی میں آگے بڑھنے کے بارے میں سوچو، اپنی زندگی کے بارے میں سوچو شاذل، ان لوگوں کے بارے میں نہیں۔ وہ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے سمجھا رہا تھا جبکہ شاذل اداسی سے کھڑا اسے سن رہا تھا۔ مینیجر نے سکون کا سانس لیا، آخر وہ اسے سمجھانے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ تمہارے ڈاکومنٹس اس میں ثابت ہے کہ تم بالکل ٹھیک ہو چکے ہو، اب تم نشے سے دور ہو، اپنی زندگی آزادی سے جیو، مینیجر نے مسکراتے ہوئے کہا تھا، جبکہ اسد بہت خوش تھا کیونکہ اسے یہاں سے آزادی مل رہی تھی۔ وہ اپنے ڈاکومنٹس اٹھا کر باہر نکلا تو شاذل باہر ہی کھڑا تھا، شاید اسے الوداع کرنے کے لیے۔ اس کے گلے سے لگتے ہوئے اسد نے اسے پھر سے وہی ساری باتیں سمجھائی تھی۔ تم اچھے انسان ہو اسد، میں امید کرتا ہوں کہ تمہاری آگے کی زندگی خوشحال رہے گی۔ وہاں موجود اسٹاف اسے گڈ بائی وش کر رہا تھا جبکہ وہ ان سب سے گلے لگتا اپنی آزاد زندگی کی طرف لوٹ گیا تھا۔ یہاں پر اس کا کوئی علاج نہیں کیا گیا تھا بلکہ اسے مزید نشے کا پابند بنا دیا گیا تھا۔ وہ اب پہلے سے زیادہ نشہ کرتا تھا کیونکہ انہیں جو ڈرگز ٹائم ٹو ٹائم مل رہی تھی وہ ان کی طلب کو اور بڑھا رہی تھی، لیکن ان لوگوں کو اس چیز سے مطلب نہیں تھا۔ انہیں بس اتنا ہی پتا تھا کہ ڈرگز ملتی رہے گی تب تک ان کے پیشنٹس پرسکون رہیں گے اور انہیں صرف اور صرف ان لوگوں کو بالکل ٹھیک رکھنا تھا تاکہ وہ ان کے خاندان والوں پر ثابت کر سکے کہ ان کا اچھا علاج ہو رہا ہے۔ اسد کو گئے 5 دن ہو چکے تھے اور ان کو یہاں آئے ہوئے آج 20 دن ہو چکے تھے۔ ان 20 دنوں میں اس نے اگر کسی چیز کی طلب محسوس نہیں کی تھی تو وہ ڈرگ تھا جو اسے وقت وقت دیا جا رہا تھا۔ اس کے بابا نے بہت دفعہ اس سے بات کرنے کی کوشش کی تھی لیکن وہ اسٹاف کے لوگ اس چیز میں کامیاب نہیں ہو سکے تھے۔ وہاں پر موجود لوگوں نے اسے اچھی خاصی دوستی ہوتی جا رہی تھی۔ یہاں پر سب کی اپنی اپنی ہی کہانی تھی۔ یہاں پر موجود سب لوگوں میں اس کی عمر سب سے کم تھی۔ یہاں پر 2 لوگ تو ایسے تھے جنہیں اس نے ایک لمحے کے لیے بھی آزاد نہیں دیکھا تھا۔ ان کے ہاتھوں اور پیروں پر بیڑیاں بندھی ہوئی تھی، وہ چل نہیں سکتے تھے، اٹھ نہیں سکتے تھے، کہیں جا نہیں سکتے تھے۔ وہاں موجود سب لوگ ان لوگوں کی حقیقت جانتے تھے لیکن کوئی بھی آواز اٹھانے کی ہمت نہیں کرتا تھا۔ کسی کے 3 مہینے کے کورس مکمل ہوتے تو دوبارہ سے یہ کہہ کر اس کا علاج مکمل نہیں ہے، وہ 3 مہینے کا کورس پھر سے کروانے لگ جاتے جس میں کوئی علاج نہیں ہوتا تھا بلکہ ان لوگوں کو بہت بری طریقے سے ٹارچر کیا جاتا تھا۔ الیکٹرک کرنٹس کی مشین ہر وقت آن رہتی تھی، کسی بھی لڑکے میں ذرا سی بغاوت نظر آتی تو وہ اس کی ہڈیاں تک ہلا کر رکھ دیتے تھے۔ اس انچی ہوں آہوں کی آوازیں سننے کی عادت ہو گئی تھی۔ ہر رات کوئی نہ کوئی ان لوگوں کا شکار ضرور بنتا تھا۔ یہ تمہارے ہاتھ میں یہ بریسلٹ، یہ تو شاذل نے پہنا ہوا تھا نا، تم نے چوری کیا ہے کیا؟ پیون نے اس کے سامنے چائے رکھ رہا تھا جب اس کا دھیان اس کے بریسلٹ پر گیا تھا۔ نہیں جی، میں نے چوری نہیں کی، شاذل نے خود دیا ہے مجھے وہاں پر، میں اس کے پیر کی پٹی کر رہا تھا، اس نے کہا تم رکھ لو۔ اس نے فوراً وہ بریسلٹ اس کی نظر سے چھپایا تھا جبکہ مینیجر کو کسی گڑبڑ کا احساس ہوا تھا۔ کم سے کم 5 لاکھ کا بریسلٹ تو وہ تھا، وہ بے وجہ ہی سے دے چکا تھا۔ وہ لڑکا بہت ہوشیار ہے، دھیان رکھو اس پر، اور اس کی طرف دیکھ کر بول رہا تھا جبکہ شاذل کمرے کا دروازہ کھٹکھٹا کر اندر داخل ہوا۔ وہ پوری طرح سے شاذل کی طرف متوجہ ہو گیا تھا جو آج کل بہت نیک بچہ بنا ہوا تھا۔ آپ میرے بریسلٹ کے بارے میں پوچھ رہے تھے؟ اس نے مجھے کھانے میں کچھ ملا کر دیا تھا، پتہ نہیں کیسے میں نے یہ بریسلٹ اسے دے دیا، یہ میرے بابا نے مجھے برتھ ڈے پر گفٹ کیا تھا۔ خیر، میں نے دی ہوئی چیز واپس نہیں لیتا، تم اسے رکھ سکتے ہو۔ اس کے چھپانے پر وہ مسکرا کر بولا، شاذل اتنا بھی دیالو نہیں ہونا چاہیے، تمہارے بریسلٹ کافی مہنگا تھا، تمہیں اس طرح سے نہیں دینا چاہیے۔ خیر، تم یہاں کیوں آئے ہو؟ اس کے اچانک کمرے میں آنے کا مطلب وہ سمجھ نہیں پایا تھا۔ میں پوچھنے آیا تھا کہ آپ میں گارڈن میں جا کر بیٹھ سکتا ہوں، مجھے اندر کافی زیادہ گھٹن ہو رہی ہے، اگر آپ کسی کو ساتھ بھیجنا چاہیں تو بھیج سکتے ہیں۔ وہ اس کے سامنے کھڑا پوچھنے لگا تو مینیجر نے مسکرا کر ہاں میں سر ہلایا اور پیون کو اس کے ساتھ جانے کا اشارہ کیا جو فوراً سر ہلاتا اس کے پیچھے ہی باہر نکل گیا تھا۔ تمہیں کس گدے کے بچے نے کہا تھا کہ بریسلٹ پہن کر سیدھے مینیجر کے آفس پہنچ جاؤ؟ اتارو اسے، اور اب اس کی نظروں میں نہیں آنی چاہیے میری دی ہوئی کوئی بھی چیز۔ وہ غصے سے اسے گھورتے ہوئے بولا تو پیون نے گھبراتے ہوئے ہاں میں سر ہلایا تھا۔ صاحب جی، اتنا مہنگا بریسلٹ تھا، مجھے لگا کہ میں اپنے سامان کے ساتھ رکھوں گا تو وہاں سے چوری ہو جائے گا، اسی لیے پہن لیا، معاف کر دیجئے، اب غلطی نہیں ہوگی، آپ کا کام میں نے کر دیا ہے۔ گڈ، تمہیں اس کام کا معاوضہ ضرور ملے گا۔ میری یہ انگوٹھی دیکھ رہے ہو، یہ کم سے کم اگر ہوئی نا تو 10 لاکھ کی ہوگی۔ اگر میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا تو یہ انگوٹھی بھی تمہاری۔ دیکھو یار، وہ لوگ لوٹ رہے ہیں، کھا رہے ہیں، تمہیں کیا دے رہے ہیں؟ صرف پیون کی پے اور زیادہ سے زیادہ 5-6 ہزار فالتو ان کے راز چھپانے کے لیے، لیکن میں تمہیں اپنا فیوریٹ 60 لاکھ کا بریسلٹ دے چکا ہوں اور یہ 10 لاکھ کی انگوٹھی بھی دے رہا ہوں، اور تم دیکھ سکتے ہو میرے گلے میں ایک چین بھی ہے، یہ میرے بابا نے آئی تھنک کوئی 3 سال پہلے گفٹ میں دی تھی۔
اس کی قیمت کتنی ہے مجھے اندازہ نہیں، لیکن تم کہہ رہے تھے کہ وزن سے اندازہ لگا سکتے ہو۔ وہ اپنی چین اتار کر اس کے ہاتھ میں پکڑاتے ہوئے بولا تھا، جبکہ پیون چمکتی ہوئی آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا کہ شازل نے وہ چین واپس چھین لی۔ یار تم ان سب چیزوں سے اتنا چھوٹا موٹا خود کا بزنس شروع کر سکتے ہو، کیا خیال ہے تمہارا؟ شازل خان کبھی اپنا وعدہ نہیں توڑتا، آپ فکر نہ کرو صاحب، میں آپ کا کام اتنی صفائی سے کروں گا کہ کسی کو کانوں کان خبر بھی نہیں ہوگی۔ وہ پورے یقین سے بولا تھا، جبکہ شازل مسکرا کر وہیں ڈیسک کھینچ کر بیٹھ گیا تھا۔ وہ اس طرف باہر اسی لیے آیا تھا کیونکہ اسے یقین تھا کہ یہ پیون ہرگز کسی کے شک کی نظر میں نہیں آئے گا، کیونکہ وہ بہت زیادہ ڈرپوک تھا، اور دوسری بات یہ تھی کہ یہاں پر اتنی دور کوئی ان کی باتیں نہیں سن سکتا۔ تو گائز یہ تھی ایپیسوڈ نمبر 17۔ تو چلیے ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ کے ساتھ کل، تب تک دیجیے اپنی رائٹر کو اجازت۔ خوش رہے، آباد رکھے، دعاؤں میں یاد رکھے، خدا حافظ۔